سوال ہے سر آپ سے سوال ہے سر سر خالد خان سردائی کی طرف سے آپ سے سوال ہے سر آپ سے سوال ہے جب پی ٹی آئی کی حکومت تھا تو ہم لوگ ان کے ساتھ تھے سر ایسے کیا ہوا کہ آپ لوگوں نے حکومت چھوڑ دی پیچھے ہو جاؤ